السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رمضان کے 21ویں روزے کی دعا. اللهم اجعل لي فيه إلى مرضاتك دليلا ولا تجعل للشيطان فيه علي سبيلا واجعل الجنة لي منزلا ومقيلا يا قاضي حوائج الطالبين. ترجمہ: اے اللہ، آج کے دن اپنی رضاؤں کی طرف میری رہنمائی کا سامان کر، اور شیطان کو مجھ پر کسی طرح کا اختیار نہ دے، اور جنت کو میرا مقام اور ٹھکانہ قرار دے، اے طلبگاروں کی حاجتیں پوری کرنے والے. صدق اللہ العظیم.